अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मान नौमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान 451 दिन से जेल में हैं। 1.25 साल के सरसे में इन दिनों एक बार फिर उनकी रिहाई की बातें हो रही हैं। इस हवाले से सबसे तवाना आवाज़ तो वज़ीर आला KP अली अमीन गन्नापुर साहब की है, जिनके नज़दीक इमरान खान जल्द जेल से रिहा हो जाएंगे। दूसरी बड़ी आवाज़ अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब की है, वो भी साबिक़ वज़ीर आज़म को जल्द रिहा होता देख रहे हैं। जबकि एक दिन पहले सरदार लतीफ़ खोसा ने यह कहा कि बानी PTI नवंबर में जेल से बाहर आ जाएंगे। क्या बुशरा बीबी की रिहाई के बाद खान साहब की रिहाई के हवाले से तवक्कुआत पैदा होना कुदरती अमर है? उधर अमरीकी अरकान कांग्रेस की तरह बरतानिया के 20 पार्लियामेंटेरियंस ने 3 रोज़ पहले अपने वज़ीर ख़ारजा को एक ख़त लिखा कि वो पाकिस्तान की हुकूमत से इमरान खान की अडियाला जेल से महफूज रिहाई के लिए बात करें। इसके अलावा PTI में सलमान अकरम राजा जैसे बड़े कानूनी दिमाग भी ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि फैसले अब पार्लियामान और अदालतों में नहीं होंगे बल्कि सड़कों पर होंगे, और इसके लिए PTI को कम से कम 4 लाख अफराद को सड़कों पर लाना होगा। जबकि शेर अफजल खान मरवत जलसे के बजाय धरना देने की बात कर रहे हैं। क्या तहरीक इंसाफ साबिक़ वज़ीर आज़म की रिहाई के लिए फैसला कुन सियासी लड़ाई शुरू करने जा रही है? ऐसे में कानूनी और पार्लियामानी मामलात का क्या बनेगा? क्या इन महाज़ों पर भी तहरीक इंसाफ मसरूफ़ अमल रहेगी? आज अडियाला जेल में इमरान खान से शुएब शाहीन, एडवोकेट शेर अफजल मरवत और अलीमा खान ने मुलाकातें की। मीडिया से गुफ्तगू में शुएब शाहीन ने बताया कि इमरान खान ने कहा है कि जेल में इंसानी हुकूक की जो खिलाफ वर्जियाँ हुई उनके खिलाफ वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। उन्होंने डील की खबरों को झूठ करार दिया। खबर यह भी है कि जुडिशल कमीशन के लिए तहरीक इंसाफ ने अपने 7 पार्लियामेंटेरियंस के नाम इमरान खान को भेज दिए हैं, जिनमें से 2 का चुनाव अमल में आएगा। लेकिन जुडिशल कमीशन, आइनी बेंचेस, जजेस की तादाद और तरमीम के बाद मजीद तरमीम, ये सब वो मामलात हैं जिससे तहरीक इंसाफ की अवामी सियासत को कदरे धचका लगा है। ऐसे में ज़बरदस्त अवामी एहतजाज करने की जो बातें की जा रही हैं, इस पर क्या अमल मुमकिन है? क्या कोई नई एहतजाजी कमेटी बनाई जा रही है और क्या इसके नतीजे में इमरान खान नवंबर में जेल से बाहर आ सकते हैं? इसी सारी सूरत हाल बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेख वक्कास अकरम साहब। शेख साहब, जब से बुशरा बीबी की रिहाई अमल में आई है, मुसलसल या तो ये बातें सुनने में आ रही हैं कि कोई डील हुई है जिसके नतीजे में बुशरा बीबी की रिहाई हुई है, या फिर ये कहा जा रहा है कि मेरिट पर उनकी रिहाई हुई है। लेकिन साथ ही एक उम्मीद सी बन गई है, आपके रहनुमाओं की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा है कि खान साहब जल्द रिहा हो जाएंगे। क्या वाकई कोई ऐसे हालात पैदा हो गए हैं कि खान साहब जेल से बाहर आ जाएं जल्द? देखिए, उम्मीद का दामन तो हमने कभी छोड़ा ही नहीं है। शुरू दिन से जिस दिन से ये एफर्ट शुरू हुई है और खान साहब अंदर गए हैं, बिल्कुल हम इस उम्मीद से रहे हैं कि अल्लाह ताला मेहरबानी करेगा और जल्द खान साहब बाहर आ जाएंगे। नंबर 1। नंबर 2, हमारे जिन दोस्तों ने ये बात की है, सारी PTI का आप नहीं कह सकते, हमारे 1-2 लोगों ने बात की है जो बड़े समझदार हैं, सीनियर लोग हैं। मैं समझता हूँ शायद उनके जहन में 2 एक चीजें होंगी। नंबर 1, जो एक इलेक्शन आ रहा है अमेरिका में, जो कि मैं जाती तौर पे समझता हूँ कि उसका कोई ताल्लुक नहीं है हमारे इस मामले से, बट देन समटाइम्स पीपल कनेक्ट डॉट्स एंड देयर इन्फ्लुएंस ऑन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स एंड एक्चुअली ऑन पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट। और दूसरा, हम हमेशा ये समझते रहे कि काजी फायज ईसा जैसा पार्शल चीफ जस्टिस जब यहाँ से चला जाएगा तो उसकी जगह अगर कोई इम्पार्शल क्लियर हेडेड आदमी आ जाता है तो हमारे लिए आसानी होगी। आसानी ऐसी होगी कि अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पार्टी नहीं है और वो इम्पार्शल है और वो रूल ऑफ लॉ को मुकदम समझते हैं, तो वो जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है जो निचली कोर्ट्स पे जाता है, उससे हमें आसानी होगी इंसाफ के हुसूल में। तो मेरे ख्याल में 2-4 और फिर केसेस भी जो है उनके पल्ले कुछ नहीं है। बहुत से केसेस बिल्कुल वो कहते हैं ना आखिरी दमों पे ऐसे ही ड्रैग किए जा रहे हैं, ऐसे ही ड्रैग किए जा रहे हैं। बहुत से केसेस जो है वो मेंटेनेबल नहीं है, मगर उनको भी ऐसी तारीखों के ऊपर लटकाया जा रहा है। बहुत से, जैसे वो तोशा खाना 2 है, वो एक लेजिस्लेशन भी आ गई है, उसके बावजूद वो बनता भी नहीं है, मगर फिर भी उसको खींचे चले जा रहे हैं। और बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो अगर ट्रायल ठीक तरीके से हो जाए, जो कि हम समझते हैं कि शायद अब एक क्लियर हेडेड इम्पार्शियल चीफ जस्टिस आ गए हैं, तो ट्रायल में तो महीना भी बहुत ज्यादा है, तो जल्दी खत्म हो जाएगा। तो इस बुनियाद पे वो कहते हैं कि खान साहब नवंबर में आ सकते हैं, तो मैं ये समझता हूं कि वो हक बजानिब है, ऐसा पॉसिबल है।
اچھا شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے انگلینڈ میں، کیا یہ بھی اس میں بھی آپ کی پارٹی کی کوئی آشیرواد شامل ہے؟ کیونکہ وہاں پہ بعض لوگ ایسے ہیں جن کا آپ کی پارٹی کے ساتھ تعلق تو ہے۔ نہیں، پارٹی تو اس وقت دیکھیں جی، پوری دنیا میں جو اس وقت پاکستانی ہیں اوورسیز، اس میں 95% اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ عمران خان سے محبت کرتے ہیں۔ سیاست نہیں بھی کرتے تو خان سے محبت کرتے ہیں، ووٹ نہیں بھی ڈالتے تو خان سے محبت کرتے ہیں، یہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں حصہ نہیں بھی لیتے تو خان سے محبت کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کا اس سے جو ہے، پارٹی نے کسی کو اس قسم کی کوئی ڈائریکشن نہیں دی ہے۔ لوگ کا اپنا غصہ ہے جو لوگ نکالتے ہیں، اور اگر وہاں پہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو اپنا غصہ نکال رہے ہیں تو ان کے قانون کے مطابق وہ ان کا رائٹ ہے، وہ اس کو کر سکتے ہیں، تو اس میں کسی کو کیا تکلیف ہے؟ میں نے وہ آج محسن نقوی صاحب کی بڑی مزاحیہ سی جو ہے وہ ایک سٹیٹمنٹ سنی ہے، جس میں انٹیریئر منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہم وہ ویڈیوز منگا کے دیکھیں گے، پھر اسی انہوں نے شہریت کینسل کریں گے، پھر پاسپورٹ کینسل کریں گے، پھر شناختی کارڈ کینسل کریں گے۔ کو خدا کا نام منو، مطلب کیا ٹھیک ہے، وی نو کہ you're not the legitimate interior minister of Pakistan. We understand how you have been made the senator and then the interior minister. But یہ گفتگو کوئی گفتگو ہے؟ مطلب ہے کہ ٹھیک ہے، ایک بندے نے تھوڑے کہنے تے ناجائز کیتا ہے ساڑے نال، تھوڑے کہنے تے ساڑے تو بیٹ لے لیا، تھوڑے کہنے تے ہوتے نے فضول قسم دے فیصلے دیتے پی ٹی آئی کے خلاف، تو اب آپ اتنے بڑے وہ جڑے باز بن رہے ہیں کہ وہ بےعزت ہو رہا ہے جگہ جگہ پہ دنیا میں، تو آپ اس کو پروٹیکٹ کریں گے؟ آپ کریں یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ جنہوں نے وہاں اس کی گاڑی کے ساتھ یہ کیا ہے، ہم ان کے تسی کرو، پھر جڑا تھوڑا اور تھوڑی حکومت کا تماشا بنے گا اوورسیز، پھر وہ بھی ایک اس نے بھی ایک تجزیہ دیں گے، تسی کر لو نا پہلے، یہ جو گدڑ بھبکی ہیں یہ دے لو۔ مطلب ہے وہ برٹش سٹیزن وہاں بیٹھ کے یہ کر رہے ہیں جو اوورسیز پاکستانی ہیں، تو تم یہاں بیٹھ کے کہہ رہے ہو کہ میں ان کا پاسپورٹ کینسل کر دیں گے۔ اگلے جڑے پاسپورٹ سے لوگوں نے کینسل کیتے ہیں، کیا کر لیا پھر؟ تماشا بنا رہے ہیں بحثیت حکومت۔ یہ بتائیے گا کہ اب بحثیت اسٹیٹ پاکستان کا وہاں تماشا بنا رہے ہیں اسی باتوں کے ساتھ، یہ سمجھتے ہیں کہ یہ باتیں کریں گے تو لوگ گھبرا جائیں گے۔ کوئی نہیں گھبراتا ہے آپ کی اس سے۔ شیخ صاحب بعض لوگ آپ کی پارٹی کے شکایت کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر بڑا دباؤ رہا ہے، اور خاص طور پر امتیاز صاحب کی بیگم نے جو لرزہ خیز قسم کے حقائق بیان کیے ہیں یا جو اپنا تجربہ بیان کیا ہے وہ ایک عجیب و غریب ہے۔ تو یہ بتائیے کہ یہ ابھی تک وہ جو پریشر 26ویں ترمیم سے شروع ہوئے تھے ختم نہیں ہوئے؟ سر ختم، میں تھوڑے سامنے موجود ہوں، کل رات میرے گھر پہ ریڈ ہوا اور بڑا ہیوی قسم کا ریڈ تھا، میں نے شیئر کیا اس کی ویڈیوز جو ہے، تو بہت سے دوست ہیں جنہوں نے ابھی بات نہیں کی، وہ شاید آج یا کل بات کریں گے۔ ان کے انہوں نے کیا اسے کہتے ہیں کہ بہت سے ضلعوں میں ان کے ٹرانسفارمر اتار کے لے گئے۔ آپ دیکھیں کیسے بے یار گھٹیا لوگ ہیں، یہ ان کے ٹرانسفارمر اتار کے لے گئے۔ تو شیخ صاحب اب 26ویں ترمیم تو ہو گئی ہے، اب یہ پریشر کس سلسلے میں ہے؟ ترمیم تو ہو گئی ہے، تمیز کوئی نہیں آئی نا انہوں بےہودہ لوگ میں، مگر بہرحال یہ اس قسم کی حرکتیں جب کی جاتی ہیں، جب اننیسیسری لوگوں کو سپریس کیا جاتا ہے، تو وہ جو پریشر ہوتی ہے بندوں کو دباتی نہیں ہے، وہ چیزیں اوپر آتی ہیں۔ پاگلوں، میں اس کو کیا کہوں جی، وہ پریشر جاری ہے، ہو سکتا ہے کہ سمجھتے ہوں کہ 27ویں ترمیم آنے والی ہے، پھر کوئی شرارت کریں گے، حکومت تو تردید کر رہی ہے، روکنے کی کوشش تو کر، وزیر قانون تو تردید کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی 27ویں ترمیم نہیں آ رہی۔ وزیر قانون کہتا ہے کوئی 27ویں ترمیم نہیں ہے، وہ جڑا یہ کنانا وہ تارڑ ہے، وہ کچھ کہتا ہے دوسرا تارڑ۔ رانا ثناء اللہ کلیئرٹی کے ساتھ کہہ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے ملٹری کورٹس والا معاملہ بھی بیچ میں آ جائے، ہو سکتا ہے پرانے مسودے میں سے نکالی ہوئی ساری چیزیں اس کے اندر شامل ہو۔ مطلب ہے کہ ایک گروپ چیک کریے نا، ایک شہباز شریف کا گروپ ہے، ایک نواز شریف کا گروپ ہے، ایک بیچ میں گھسائے گئے ہیں، وہ جو ڈالے گئے ہیں کہ جی ٹھیک ہے اسی تو وزیر اعظم بنایا، 2.5 بندے نے بھی نوکری دو، کچھ وہ بھی ہیں، تو ان ساروں کی علیحدہ علیحدہ زبانیں ہیں، یہ بس وہ کیا کہیں اب۔ شیخ صاحب آپ نے اب ایک نیا جلسوں کا اعلان کیا ہے، نیا پلان بنایا ہے، اور پھر کچھ تحریک کی طرف بھی آپ جا رہے ہیں، اور سلمان اکرم راجہ صاحب جیسے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید لوگوں کو باہر آنا پڑے تبھی عمران خان کی رہائی ممکن ہو۔ تو ایسی صورت میں کیا جلسے کسی دھرنے پہ منتج ہوں گے، یا پہلے کی طرح ہی ڈی چوک پہنچے نہیں پہنچے، آئے نہیں آئے، کچھ اسی طرح کا معاملہ ہے؟ پہلی تحریک سے کچھ معاملہ مختلف ہوگا؟ ڈی چوک تو پہنچے تھے جی، میں تو وہ جو ایک منظم سا پروپیگنڈا تھا، میں تو بالکل اس کو ڈسپیل کرنا چاہتا ہوں۔
खान से वादा किया था जिन लोगों ने कि हम डी चौक पहुंचेंगे, वो डी चौक पहुंचे। ना धरने का कोई वादा था और ना धरने का हुक्म था खान साहब की तरफ से। जो लोग धरने के लिए आते हैं वो अपने 4-5-6 दिनों का अपना हिसाब किताब साथ लेके आते हैं। जो गाड़ियां हमने वहां से मूव कराई थी, क्या हमने उनको 4-4, 5-5 दिनों की पेमेंट्स की थी कि हमने लोगों को कहा था कि अपना बंदोबस्त करके लाएं 5-5, 6-6 दिनों का? ये ऐसे फजूल लोग बातें करते हैं। भाई आप वहां एहतजाज करने आए हैं, आप वहां पहुंच गए, हमें चैलेंज दिया गया था कि डी चौक पे चिड़िया पर नहीं मार सकती। वो चैलेंज हमने कबूल किया। हमारा चीफ मिनिस्टर भी पहुंचा, हजारों लोग उसके साथ पहुंचे। उससे पहले भी लोग डी चौक में पहुंच चुके थे, उसके बाद भी रात 9:30 बजे तक वहां एहतजाज होता रहा। ये हमें फजूल गल है। और उस वक्त जज्बात में हर कोई एक दूसरे को देख के तो उसी बात पे शुरू हो गया, कहाँ भाई गल सी डी चौक पहुंचना, पहुंच गए। जो ये कहते थे कि नाकाबिले तस्खीर है, वो तस्खीर हो गया। तो अब आपका प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा? अब आपका प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा? पेशावर से जो 8 नवंबर को एहतजाजी तहरीक शुरू कर रहे हैं, पेशावर को एक बहुत बड़ा एहतजाजी जलसा होगा 8 तारीख को पेशावर में जी। इसी तरह कोयटा में एक एहतजाजी जलसा हो रहा है, वो भी 8 तारीख को हो रहा है। और 8 या 9 को हम अगला जो हमारा इवेंट होगा हम वो अनाउंस करेंगे। और इस तरह ये एहतजाज देखें, हमने अपने वर्कर को री एनर्जाइज भी करना है। 1-2 महीने में पे दर पे ग्रैंड किस्म के हुए हैं इवेंट्स, एहतजाज हुए हैं, उसमें हमारे हजारों लोग पकड़े गए हैं। आज देखिए कितने 100 की जमानतें हुई हैं, 2 दिन पहले कितनों की जमानतें हुई हैं। फिर आप देखें वो जो वैन वाला ड्रामा इन्होंने किया था, उसमें भी हमारे वही लोग थे जो डी चौक वाले हिसाब में पकड़े गए थे, जिसमें हमारे मिनिस्टर और एमपीएस भी अंदर हैं। पंजाब में हमारे जो लाहौर हमने उस दिन इवेंट किया था डी चौक के साथ, उधर हमारा 2-1 हजार बंदा पंजाब की जेलों में है जो आहिस्ता आहिस्ता करके निकल रहा है। तो पीपल नीड टू अंडरस्टैंड देयर इज अ कैपेसिटी ऑफ द स्टेट्स एंड एम्पायर्स। अब एक बड़े पहलवान को भी एक दिन में 3 कुश्तियां लड़ाते हैं तो चौथी कुश्ती पे आके वो छोटे से पहलवान नाल बिठाया जाता है। सो हमने अपने वर्कर का कॉन्फिडेंस, उसका खौफ और उसको री एनर्जाइज नहीं करना है। हर 2 दिन बाद आ जाओ, हर 2 दिन ये क्या वो रिमोट चल रहा है। ये जो दोस्तें बातें करते हैं ना, उन्हें ये बताएं इंसान है, खान के लिए जान देने को तैयार हैं। जब उनको पता होता है कि हम एहतजाज में जा रहे हैं, आगे से शेलिंग होगी, आगे से रबर बुलेट्स आएंगी, तो वो हर तरीके की कुर्बानी दे के आते हैं। जब वो जेलों में चले जाते हैं, वो आपके फ्रंट वर्कर्स होते हैं, फ्रंट एक्टिविस्ट होते हैं। अगली एक्टिविटी के लिए जरूरी है कि हम उनको बाहर निकालें। सबको वो निकाल रहे हैं, अपनी जेबों से वो चल के दे रहे हैं, पार्टी लगी हुई है, चीफ मिनिस्टर लगे हुए हैं। सो री एनर्जाइज करना और फिर उसको मोबिलाइज करना। शेख साहब, एहतजाजी तहरीक तो चले अपनी जगह पे ठीक है, हुकूमत पर दबाव डालने के लिए एहतजाजी तहरीक ठीक है, लेकिन साथ साथ बातचीत का भी एक मामला 22 अगस्त के बाद थोड़ा सा कुछ बड़ा था और लगा था कि शायद मामलात कुछ बातचीत की तरफ जा रहे हैं। क्या वो सिलसिला भी साथ साथ चलेगा या नहीं? किससे बातचीत? एस्टैब्लिशमेंट से। खान साहब यही कहते रहे ना मुसलसल के हम बातचीत एस्टैब्लिशमेंट से करेंगे क्योंकि ये हुकूमत तो बेइख्तियार है। खान ने क्या नहीं जी, नहीं गल ही कोई नहीं है जी। खान साहब ने क्लैरिटी के साथ कह दिया था राब्ता कटने से पहले, आपको भी याद हो जी। और उसके बाद मैं मुसलसल यही कहता रहा हूँ कि खान का हुक्म था कि आप हर किस्म की एंगेजमेंट को खत्म करें, डिसएंगेज करें। अच्छा, ये नाकाबिले एतबार लोग हैं, ये छोटी एक जलसे पे दिया हुआ वादा पूरा नहीं कर सकते, तो ये क्या खान की जात के हवाले से को वादा पूरा करेंगे? तो खान साहब ने कह दिया था कि आप खत्म करें। लेकिन गंडापुर साहब के हवाले से जो खबरें आती हैं, ऐसा महसूस होता है कि जैसे गंडापुर साहब कहीं इंगेज हैं। बुशरा बीबी के मामले में भी एक खबर उड़ती उड़ती आई कि उन्होंने कहा कि इसमें मेरा किरदार था। अब पता नहीं, आप लोग ज्यादा बेहतर बता सकते हैं कि ऐसी कोई बात हुई है? गंडापुर साहब से बात हुई है, परसों भी, कल भी हम इकट्ठे थे, मेरी उनसे बात हुई है। उन्होंने कहा बिल्कुल ये खबर जो है गलत है, न मैंने ऐसा कोई तासुर दिया है, न मैंने किसी मीटिंग में ऐसी गुफ्तगू की है। दूसरी बात है, आपने खुद ही कर दी, आपने कहा कि खबर उड़ती उड़ती आई है, तो उड़ती उड़ती खबर को हम कहते हैं हवाई खबर, और हवाई खबर का मतलब ये होता है इसमें कोई हकीकत नहीं। अच्छा शेख साहब, ये बताइएगा कि जुडिशल कमीशन में आपने शिरकत का ऐलान कर दिया है। अब जुडिशल कमीशन में आप शिरकत करके क्या अचीव करना चाहते हैं? क्या गवर्नमेंट पे चेक रखना चाहते हैं या आपकी अगली कानूनी स्ट्रेटजी का हिस्सा है? वकीलों ने मशवरा दिया कि नहीं, इसमें बैठे ताकि कल को मामला अदालत में जाए तो फिर हम पार्टी बन सकें। नहीं सर, ऐसी बात नहीं है। बात यह है कि हम 26वीं तरमीम की मुखालफत क्यों कर रहे थे। अदलिया की खुद मुख्तारी के ऊपर जो वो एक हमला था, जो उन्होंने एग्जीक्यूटिव के थ्रू जो है प्राइम मिनिस्टर का वो कंट्रोल जो है वो अदलिया के ऊपर थ्रू बेंचेस और थ्रू तैनाती ऑफ द चीफ जस्टिस वो करना चाहते थे।
جو پہلی کمیٹی تھی جس میں ہم نے بیٹھنے سے انکار کیا اس میں وہ 9 تھے, ہم 3 تھے, ہمارا کوئی کلیدی کردار نہیں تھا. We were under protest, we didn't want to give the legitimacy end of the story. ہمارا نمبر ہی پورا کوئی نہیں تھا, ہم جو مرضی کرتے, نہ کچھ روک سکتے تھے نہ کچھ پرپوز کر سکتے تھے. اب یہ جو ابھی بھائی آیا نا, یہ کانسٹیٹیوشنل اس کا والا معاملہ, اس میں ہمارا کلیدی کردار ہے. اچھا, اس میں 9-3 نہیں ہے, اس میں 12 ہیں, اس میں 5 ججز ہیں. ہم نہیں بیٹھتے تو حکومت والے ساتھ ہو جائیں گے, بیلنس ٹھیک نہیں رہے گا. یا ہم اگر کوئی چیز پرپوز کرتے ہیں اور ہم اچھے طریقے سے کنونس کر لیتے ہیں 5 لوگوں کو, تو ہم وہ چیزیں یقینی بنا سکتے ہیں, شیپ اپ کر سکتے ہیں. اور اگر کوئی غلط چیز یا غلط بینچ کی فارمیشن کے حوالے سے آ رہی ہے گورنمنٹ کی طرف سے, لا منسٹر کی طرف سے, اور ہم اس پہ ججوں کو قائل کر لیتے ہیں یا ہم کسی اور پارٹی میں سے ایک بندہ قائل کر لیتے ہیں, تو ہم دو جو ہیں وہ ایک بہت بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں ٹو انشور کہ کوئی ایسی زیادتی نہ ہو فارمیشن آف بینچز میں. اور یہی ہمارا پہلا وہ تھا. سو ہم بالکل 26ویں ترمیم کے مخالف تھے, ہیں, رہیں گے, اس کو چیلنج بھی کریں گے. ہماری لیگل کمیٹی جیسے اس کو فائنل کرتی, کئی دوستوں نے تو کر بھی دیا پرسنل کیپیسٹی میں, بٹ اسٹل جب تک ایسا نہیں ہو جاتا ہم جو کر سکے ان چیزوں کو روکنے کے لیے تو وہ ہم کریں گے. اور اس میں یہاں ہمارا کردار ہے, اس کمیٹی میں وی میٹر, پچھلی کمیٹی ڈڈ ناٹ میٹر. اچھا شیخ صاحب, پچھلی کمیٹی کے حوالے سے ایک بات ہوتی ہے کہ آپ کو شورٹی دی تھی مولانا فضل الرحمان نے کہ ان کی طرف سے جو ممبر ہوں گے کامران مرتضیٰ صاحب, وہ آپ کی سپورٹ کریں گے. اور کامران مرتضیٰ صاحب کو اور مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کو یہ شورٹی دی تھی پاکستان پیپلز پارٹی نے کہ اگر پی ٹی آئی آپ کے ساتھ ہوگی تو ہم آپ کے ساتھ چلیں گے. اس میں آپ کی ایبسنس نے سارا معاملہ خراب کر دیا. کیا اس طرح کی کوئی انشورنس تھی آپ کو؟ یہ سر بالکل غلط ہے. مولانا صاحب کو جس وقت انگیجمنٹ ہم کر رہے تھے ریگارڈنگ 26ویں ترمیم, ہم انہیں ایک قائل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ آپ ان کو ووٹ نہ دیں. اس وقت بلاول نے کہا مولانا صاحب کو, جی کہ جو مجھ تک بات پہنچی ہے کہ جی ہم اس طرح کر سکتے ہیں, کوئی ایسی نہیں تھی ایک بندہ تمہارا ہو جائے گا, بلاول ہمارے ساتھ ہو جائے گا. جو بندے مطلب ہے کہ جن کو یہ کہا گیا تھا کہ تمہیں ہم وزیر اعظم بنائیں گے, اس کو شہباز شریف کو فارغ کر کے, اور اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ تھا, وہ دیکھیں آڑیاں جاڑیاں, صبح آ رہا ہے, شام آ رہا ہے, دوپہر میں آ رہے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ ان سے بغاوت کر کے مولانا کے ساتھ مل کے اور ہم سب اس کو منصور علی شاہ کو لا سکتے تھے؟ نہیں, یہ اتنے ستو کوئی نہیں جینا دے بیچ, صرف گلا بب کیا ہی نے. اصل بات یہ تھی کہ کنونس کرنے کے لیے مولانا کو کہ جی آپ ووٹ کریں, کیونکہ ہم نے تو کہا کہ اگر ایسے آپ اس ترمیم پہ اس شک پہ آتے ہیں تو ہم ووٹ نہیں کریں گے. تو اس نے ان کو یہ کہا. اس پہ جب مولانا نے ہم سے مشورہ کیا کہ جی وہ بلاول کہتا ہے کہ میں ایسا کر سکتا ہوں, تو ہم نے کہا جی تو پھر تو انتظار کیڑی گل ہے, ہی از دی سینئر موسٹ جج, تسی ਉਹਦਾ نوٹیفیکیشن کر دیو. نوٹیفیکیشن 1 جان کا 81 دن پہلے ہو سکتا ہے, تو اس کا آج کیوں نہیں ہو سکتا؟ تو وہ بیسیکلی فراڈ تھا, جھوٹ بول رہے تھے مولانا کے ساتھ. ہم نے تو ان کے ساتھ انگیج کیا کوئی نہیں, نہ ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ انگیج کرنا چاہتے تھے 1 منٹ کے لیے. انگیج کیا مولانا نے, مولانا کو انہوں نے کچھ چورن وورن بیچا جو we didn't buy actually. اچھا شیخ صاحب, اب ججز کی تعداد میں اضافے کا بل بھی کہہ رہے ہیں جمعے کو آنے کا امکان ہے. کیا ججز کی تعداد میں اضافے کے معاملے پر پاکستان تحریک انصاف کو کوئی اعتراض ہے یا پاکستان تحریک انصاف اس کی حمایت کرے گی؟ We will hold a meeting tonight and we need to discuss this. Why? Because یہ جس طریقے سے یہ ججز کی تعداد بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں, پھر آگے بینچز, پھر وہ کس میرٹ کے اوپر لیے جائیں گے, کیسے لیے جائیں گے, یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو بیٹھ کے کرنے والی ہیں. اس میں مشاورت آج ڈیو ہے ہماری, جیسے ہو جاتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ تب ہم فیصلہ کریں گے. ابھی تک ہم نے اس پہ کوئی فیصلہ نہیں کیا کہ ہم مخالفت کریں گے یا ساتھ دیں گے. we'll discuss this. اچھا, سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے الیکشن سے بہت سارے لوگوں نے توقعات لگائی ہوئی تھیں, اور آپ کی پارٹی سے تعلق رکھنے والے حامد خان صاحب, اگرچہ وہ بالکل پروفیشنل ہے, پی ٹی آئی کا وہ ذکر تو اس الیکشن میں نہیں آیا, لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا جو الیکشن ہے اس میں یعنی تقریباً حکومتی امیدوار کی جیت وہ آپ کے لیے پریشان کن ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ الیکشن تو یہ جیت جاتے کاکڑ صاحب اگر یہ ٹائملی سپورٹ لے لیتے. یہ پی ٹی آئی کے پاس آئے صرف الیکشن سے 2-3 دن پہلے, تب تک لوگ اپنا فیصلہ کر چکے ہوتے ہیں کہ انہوں نے کہا کرنا ہے. میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی جو ووٹ ان کو ملے اتنے زیادہ اس میں پی ٹی آئی کا بڑا کردار ہے. آپ یہ دیکھیں
कि हामिद खान ग्रुप हैड नेवर सिक्योर्ड दिस मेनी वोट्स इन केपी जितने उन्होंने इस दफा लिए हैं। ठीक, ये ठीक है, वो लूज कर गया, मगर जितने वोट इस दफा केपी में लिए हैं, ये सोच भी नहीं सकते कभी इन्होंने ऐसे। वो सारा आखिरी 2 दिनों में हम जैसे कह सके हमने कह दिया, मगर अभी भाई और 2 दिन है तो इलेक्शन ही ना होता। ऑफ कोर्स, ठीक है। अहमद खान साहब इफ वांटेड सपोर्ट तो उनको बाकायदा तौर पे बड़ी एक्टिवली वो कैंपेन करनी चाहिए थी और पार्टी को इन्वॉल्व करना चाहिए था। ये इलेक्शन हम आसानी से जीत जाते। अभी भी उनकी मेहनत तो है ही है, मगर इसमें आखिरी 2 दिनों का जो क्या उसे हमारी सपोर्ट भी शामिल है। कैंपेन के ऊपर इनको तो ज्यादा तवज्जो करनी चाहिए थी। बहरहाल इनके साथ फिर बेईमानी की कोशिश भी की जाती रही है। फिर हमें ये पता लगा यहाँ पे पेशावर में भी और लाहौर में भी अननोन नंबरों से फोन भी आते रहे हैं, उन्हें थ्रेट भी किया जाता रहा है वकीलों को। सो इस दफा 100 बड़े काम हुए हैं। और ऑब्वियसली हामिद खान साहब पीटीआई के सेनेटर है जी। पीटीआई का सेनेटर पीटीआई बनाती है, तो वो अपने आप को डिसोसिएट तो नहीं कर सकते, और ना कर सके इसलिए कि फिर आखिरी 2-3 दिनों में फिर सपोर्ट मांगनी पड़ी और फिर पीटीआई ने दी सपोर्ट। मगर अगर ये इलेक्शन सुर से लड़ा जाता तो जो थ्रेट्स मिल रही थी ड्यूरिंग कैंपेन, हम उसको हाईलाइट करते, हम उसके ऊपर कोई एक्शन लेते, कुछ करते तो वो बेहतर हो सकता था। मगर फिर भी मैं समझता हूँ ये जीत है। इतनी फस्तायत के बावजूद, इतनी इंटरफेरेंस के बावजूद, इतनी धांधली के बावजूद भी ही स्कोर्ड दैट मेनी वोट्स। तो उसमें मायूसी नहीं है, सिर्फ ये है कि he could have planned it better actually। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक हम लेंगे नाज़रीन, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हबीब साहब से गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। हबीब साहब, काजी फायज़ ईसा साहब लंदन में मौजूद हैं और जिस तरह से हमने देखा कुछ एहतजाजी मुजाहिरीन ने उनके साथ बिहेव किया, सबसे पहले मैं चाहूँगी आप उस पर कॉमेंट करें। एक तो मैं पहले भी कई जगह अर्ज़ कर चुका हूँ और बार बार अर्ज़ करता हूँ, और उसको महज इयादे के तौर पे फिर अर्ज़ करता हूँ कि पाकिस्तान के आला ओहदों से जो लोग रिटायर होना, उनके लिए ज़रूरी करार दिया जाए कि जिस तरह वो 2 साल सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते, बिल्कुल उसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी कुछ अरसा रहना गवारा करें। अच्छा। जब वो रिटायर होते हैं तो फौरन अगले दिन टिकट कटा के कोई लंदन जा रहा है, कोई कहीं और जा रहा है, तो बेहतर यह है कि वो एक मखसूस अरसा, मुअय्यन अरसा पाकिस्तान में गुजारें। अच्छा। ताकि लोगों का जो गुस्सा उनसे अगर कोई है तो वो भी उतर सके, और लोगों को भरोसा हो कि बंदा हमारे दरमियान मौजूद है और बाद में भी रहेगा। इसलिए हमें इसके फैसलों पर पूरा एतमाद है। जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब ने जो कुछ किया बतौर जज, वो निहायत काबिल एतराज़ चीज़ें हैं, और उनके साथ जो लंदन में हुआ है वो भी निहायत काबिल एतराज़ है। अगर उनकी गाड़ी को यूं किसी ने उंगली भी लगाई है तो गलत किया है। हाँ, एहतजाज करना, अपनी बात करना उनके सामने, अगर वो कहीं मौजूद है, किसी तकरीब में हिस्सा ले रहे हैं, नॉट अपने घर में है या प्राइवेटली कहीं पे मौजूद है, अगर किसी तकरीब में हिस्सा ले रहे हैं तो वहां जाके, अगर वहां वो कोई पब्लिक इदारा है जैसा कि इस केस में है, तो वहां पर एहतजाज करना और अपनी बात करना वो तो कोई बुरी बात नहीं है। इंग्लैंड का कानून है और पाकिस्तान का भी यही है। मिसबिहेव बिल्कुल ये आउट ऑफ क्वेश्चन है। दूसरी बात यह है कि यहाँ पे मोहसिन नकवी साहब फरमा रहे थे कि काजी फायज़ ईसा साहब के खिलाफ जो कुछ हुआ है हम बड़ा पता नहीं क्या कुछ करेंगे। अच्छा, यहाँ पे जो इम्तियाज साहब की बेगम ने कहा है उसका नोटिस किसने लेना है? वो जो कह रही हैं कि किस तरह उनके साथ, उनके बच्चों के साथ जो कुछ हुआ वो किसने किया, इसका सुराख किसने लगाना है, उसके लिए मोहसिन नकवी साहब की कोई आंखें नहीं है काम कर रही। इनकी नजर लंदन तक पहुंच रही है, लाहौर, कराची, इस्लामाबाद में नहीं, ये वजीर दाखिला लंदन गए। अच्छा, अहम बात तो यह है कि वजीर दाखिला को सबसे पहले तो मोहतात होना चाहिए ये बात करते हुए कि दूसरे मुल्क का वाक़या है जी, ठीक है, और यहाँ पर जो कुछ हो रहा है वो यहाँ के बारे में तो किसी दिन कुछ फरमाए ना कि किसने क्या किया और हमने उसके जिम्मेदारों को क्या सजा दी। ठीक है। अच्छा, अभी साहब, मौलाना कह रहे हैं कि हुकूमत ने 11 वोट खरीदे थे आईनी तरमीम के लिए, इसीलिए हमने सपोर्ट किया, वरना फिर इससे भी ज्यादा बुरा मुसव्वदा आता जो अब है। मौलाना तो 11 बता रहे हैं, वो शायद वो बता रहे हैं जिनके बारे में मौलाना को कंफर्म है। अच्छा, इससे ज्यादा थे। अच्छा। यानी मौलाना अगर ना भी होते तो फिर भी ये तरमीम करवा ली जाती, फिर बाजू मरोड़ के करवाई जाती। जी, ये बात हमारे बगैर भी हो जाती। देखिए, हालत ये है कि मौलाना फजल रहमान जिस दिन ये तरमीम होनी थी, रात को ही ना, उस दोपहर की बात मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा। उस दोपहर को मौलाना फजल रहमान के दस्तरखान पे बैठे हुए एक शख्स का फोन बार बार बज रहा था। अच्छा। और वो फोन नंबर पढ़ा नहीं जा रहा था। अच्छा, क्योंकि नंबर को टेढ़े मेढ़े होंगे ना, तो वो पढ़ा नहीं जा रहा था कि किसका फोन आ रहा है। अच्छा।
تو جب صورتحال یہاں تک پہنچی ہو تو پھر آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اور مولانا کو کتنا پتہ ہے. ٹھیک ٹھیک. اچھا ابھی سب سپریم کورٹ بار کے انتخابات آپ کل بھی بات کرنا چاہ رہے تھے لیکن اس وقت تک نتائج چونکہ پورے نہیں آئے تھے اس لیے ہم نے بات نہیں کی. اب جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے بھی کہا کہ حکومتی حمایت یافتہ گروپ کی فتح ہوئی ہے, کہا جا رہا ہے کہ اب وکلا تحریک جو ایک آنی تھی آئینی ترمیم کے خلاف اس کا امکان بہت کم ہو گیا ہے, کیا واقعی ایسا ہے؟ ایک تو وکلا تحریک جب چلتی ہے, جب اس نے چلنا ہو تو پھر اس میں یہ میٹر نہیں کرتا کہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا کون ہے. اچھا. کیونکہ وہ ہمیشہ نوجوان وکلا چلاتے ہیں اور چھوٹے شہروں کے اور چھوٹی بارز کے وکلا چلاتے ہیں. اچھا. یہ بڑے بار جو وکیل ہیں یہ تو ہوتے ہی تھوڑے سے ہیں. اچھا. 3,500 ٹوٹل وکیل ہیں, ان کے ووٹ ہیں. ٹھیک ہے. تو لہٰذا اس میں سے بھی تقریباً برابر بٹے ہیں ووٹ, اور کچھ تھوڑے سے ایک کو زیادہ ملے ہیں تو وہ جیت گئے. تو ووٹ جو ہے وہ دونوں طرف تقریباً برابر ہے اگر آپ نمبرز دیکھیں. اب اس میں ہونا یہ ہے, اس میں جو اصل کنسیڈریشن ہے جس کے لیے حکومت نے زور لگایا اور بڑا زور لگایا, اور اس زور کے اندر کیا کچھ استعمال کیا یہ کہانی کبھی بعد میں کھلیں گے. اچھا. اس میں اہم بات یہ ہے کہ ان انتخابات میں بھی زور لگا. جی. اچھا. زور آوری بھی ہوئی. اچھا خیر, تو اب سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہمیشہ دستوری ترامیم کے حوالے سے ایک خاص پوزیشن لیتی, اور یہ جو موجودہ اس وقت صدر منتخب ہوئے ہیں یہ وزیر قانون کی مدد سے منتخب ہوئے ہیں. کیونکہ آسما جہانگیر گروپ, آسما جہانگیر کی روح بھی تڑپتی ہوگی کہ کس حوالے سے کس طریقے سے انہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جوڑا جاتا ہے. آج اگر وہ زندہ ہوتی تو یقیناً اس گروپ کی سوچ ڈیفرنٹ ہوتی. سوچ ہی ڈیفرنٹ ہوتی. لیکن خیر اب جو بھی ہے, تو اس گروپ میں اب اس جو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی موجودہ باڈی ہے, پروبیبلی یہ آگے چل کے ایک فریق بنے گی ترمیم کا مقدمہ جب عدالت کے سامنے آئے گا. اچھا جی. اچھا. اس کے لیے پورا زور لگایا جا رہا تھا کہ جب ایسا مقدمہ ہو تو پھر سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اس میں یا تو فریق بن جائے, یا پھر جب نوٹس جاری ہو تو یہ حکومت کے ساتھ سائیڈ کرے. تو دراصل یہ اس کے لیے کوشش کی جا رہی تھی کہ بہت سارے وکلا جو ہوں گے وہ جا کے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی طرف سے بھی وہاں پر یعنی عدالت کے سامنے پیش ہو رہے ہوں گے. لیکن یہ میں آپ کو عرض کر دوں کہ اب یہ الیکشن تو جیت لیا گیا ہے, لیکن آئندہ اگر ایسا کوئی مقدمہ ہوتا ہے 26th امینڈمنٹ کا, تو اس میں کردار سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کو زیادہ پلے نہیں کر سکے گی. اچھا. اس کی کیا وجہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں بہت ساری دیگر بارز بھی آئیں گی. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن تو صرف ایک پارٹی ہوگی نا, اس میں دیگر بار ایسوسیشنز بھی آ جائیں گی, اور جب وہ دیگر بار ایسوسیشنز آ جائیں گی تو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے جو اثر و رسوخ ہے یا جو عدالت کے سامنے ان کے پیش ہونے سے جو دلائل پر اثر پڑ سکتا ہے وہ خود بخود نگیٹ ہو جائے گا. اچھا حبیب صاحب, اسماگ کا اس وقت سیزن ہے, اس پہ ہم نے اگلے سیگمنٹ میں بات کرنی ہے, لیکن کیا آپ کو بھی اسماگ تنگ کر رہی ہے؟ نہیں, مجھے تو زیادہ تنگ نہیں کر رہی. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں کوشش کرتا ہوں ماسک پہنے رکھوں اور اپنا پورا حفاظت کروں. اچھا. لیکن میں نے یہ سنا ہے کہ پنجاب گورنمنٹ کو بڑا تنگ کر رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب گورنمنٹ کے اندر محترمہ جو مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں, وہ چونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ پلاننگ کی منسٹر ہیں اور سینئر منسٹر ہیں. جب سے اسموک کا معاملہ آیا ہے انہوں نے اسموک کے ایشو کو اپنے حصے میں ڈال کے عملی طور پر پوری کی پوری پنجاب گورنمنٹ پر اپنا قبضہ جما لیا. اچھا. اس وقت سارے کے سارے سیکٹریز, ہر محکمہ جو ہے وہ انہیں رپورٹ کر رہا ہے. ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی پیرلل وزیر اعلیٰ کا سیکریٹریٹ جو ہے نا وجود میں آ چکا ہے. کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو اسموگ ہوگی نا, اسموگ سے ریلیٹڈ کلائمیٹ چینج, چونکہ انہوں نے اپنے ایمبٹ میں لیا ہے, اور کلائمیٹ میں تو پھر سارے لوگ ہیں. کلائمیٹ میں اسکول بھی ہیں, کلائمیٹ میں پولیس بھی ہے انفورسمنٹ کے لیے, کلائمیٹ میں ای پی اے بھی ہے, اور اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں وہ ساری کلائمیٹ میں ہیں. تو کلائمیٹ میں اس وقت جو ہے نا جو مریم اورنگزیب صاحبہ ان دا نیم آف کلائمیٹ انہوں نے پوری کی پوری حکومت کا ہی کلائمیٹ چینج کر دیا. اور میں آپ کو ایک لطیفہ سناؤں, مجھے ایک دفعہ ایک سرکاری افسر نے کہا کہ انہوں نے کہا جب ہم نے کوئی کام نہیں کرنا ہوتا نا تو پھر ہم وہ فائل کے اوپر کمنٹ کر دیتے ہیں کہ اس پہ محکمہ ماحولیات کی رائے بھی لے لی جائے. اچھا. تو محکمہ ماحولیات سٹڈی کرتا رہے گا اور یعنی وہ کام پھر نہیں ہوگا. نہیں ہوگا. تو
یہ مجھے پہلی دفعہ پتا چلا ہے کہ جناب پہلے تو یہ ماحولیات جو تھا وہ صرف اس لیے تھا کہ کھڈے لائن لگانا ہے کسی کو، اب ماحولیات کے نام پر دیکھیے کہ میں مریم اورنگزیب صاحبہ کی سیاست کی داد دیتا ہوں کہ انہوں نے کس طریقے سے اپنا اختیار جو ہے اس کو پھیلاتے ہوئے اب ضلع تک اور نیچے تک لے گئی. ٹھیک ہے اسماگ کے حوالے سے ناظرین ڈیٹیل میں کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہر سال کی طرح اس بار بھی لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں کی فضا ان دنوں اسماگ کی وجہ سے انتہائی آلودہ ہے. شہریوں کو سانس لینے میں سخت دشواری کا سامنا ہے. اس کے علاوہ آنکھوں میں جلن کی شکایت بھی عام ہے. فضائی آلودگی کے اعتبار سے آج لاہور دنیا بھر میں دوسرے نمبر پر رہا. پنجاب حکومت نے لاہور میں گرین لاک ڈاؤن لگا دیا جس کے تحت مصروف علاقوں میں ترقیاتی کاموں، کمرشل جنریٹرز اور چنگچی رکشوں کے استعمال پر پابندی ہوگی. اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ مریم نواز بھارت کے ساتھ اسماگ ڈپلومیسی کی بھی بات کر رہی ہیں. اسی ساری صورتحال پر ہم بات کریں گے. پروگرام میں جوائن کریں ماحولیات اجمل رحیم صاحب. اجمل صاحب، لاہور میں ہم نے دیکھا ہے موسم سرما سے پہلے اسماگ اب ایک مستقل فینومینا بن چکا ہے. اس وقت پنجاب حکومت جو اقدامات کری ہے اس کے تدارک کے لیے، آپ سمجھتے ہیں یہ کافی ہیں؟ تھینک یو ویری مچ. آپ نے بڑا اہم موضوع آج سٹارٹ کیا ہے. میں اس سلسلے میں پچھلے 5-6 سال سے یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم اس وقت ایکٹیو ہوتے ہیں جب یہ مصیبت ہمارے سر پہ کھڑی ہو جاتی ہے، اور اس وقت جتنے بھی آپ سٹیپ لیں گے، جتنے بھی کریں گے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ ہمارے سر پہ سوار رہے گی کیونکہ دو ریزنز اس کے. پرائمری اسماگ سارا سال چلتی ہے، امیٹڈ ڈائریکٹلی ان دی ایئر، اور جب یہ اکتوبر، نومبر، دسمبر آتا ہے تو اوپر جا کے جتنی گیسز اوپر گئی ہوتی ہیں یہ ساری مکس ہو کے ایسیڈک رین بن کے اوپر ایک لیئر بنا دیتی ہے. اب لیئر بن چکی ہے. اب یا تو شدید بارش ہو تو نیچے آئے. اب جو میئرز لے رہے ہیں اس کا اس وقت کوئی فائدہ نہیں. میئرز تھرو آؤٹ ایئرز لینا ہوگا، ادروائز اس کو ہم قابو نہیں کر سکتے. اگر آپ ہسٹری پڑھیں شنگھائی کی اسماگ، لاس اینجلس کی، لندن کی، انہوں نے باقاعدہ اس کو پلان کر کے اسماگ ایکٹ کر کے بنا کے اور پورا سال کام کر کے اس کو ختم کیا. جبکہ ہمارے یہاں صرف یہ بتائیے گا کہ کیا کہیں ہمارا جغرافیہ تو ایسا نہیں ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اسماگ کا مسئلہ دلی میں بھی بن جاتا ہے، پڑوسی ملک میں، اور پھر پورے علاقے میں، پورے پنجاب میں بن جاتا ہے. تو کہیں ہمارے جغرافیے کا مسئلہ تو نہیں ہے کہ ہم ایسی فائٹ کر رہے ہیں جو ہم جیت ہی نہ سکے؟ سر دیکھیں، اسماگ جب آپ کلر کار سے نیچے اترتے ہیں تو آپ اس کے آ جاتے ہیں، کیونکہ جو بھی ایگریکلچر لینڈ ایریا ہوگا جہاں پہ آپ کی اریگیشن سسٹم بھی ہوگا، پانی بھی دیں گے، جو سب سے جو وائلیشن ہوتی ہے جب ہم گندم کاٹتے ہیں اس کے سٹوں کو آگ لگا دیتے ہیں، بٹ کو آگ لگاتے ہیں. پھر تھریشنگ جب کرتے ہیں اس کے سارے اوپر جاتے ہیں وہ پارٹیکلز. اس کے بعد پھر سیکنڈ باری آتی ہے اس کی جب چاول کے بٹ کو آگ لگاتے ہیں. روتھ لیس سپرے ہم کرتے ہیں. پھر ہر گلی محلے میں ہمارے کھل چکے ہیں آپ کے گیس کے سلنڈر بن رہے ہیں، آپ کے ڈرائی کلین کی دکانیں ہیں، آپ کے یہ ٹپ جو پلاسٹک کے بن رہے ہیں ان کے فیومز مسلسل اوپر جا رہے ہوتے ہیں تھرو آؤٹ ایئر. جتنے ایڈہیسو بن رہے ہیں ان میں کوئی میئرز نہیں ہے. جب اس پہ دھوپ پڑتی ہے وہ سب فیومز اوپر جا رہے ہیں. پھر نان وولاٹائل جو ہوتے ہیں، لو وولاٹائل جو پینٹ ہے وہ ہمارے ملک میں بنتے ہی نہیں ہیں، جو فیکٹریوں میں رف بن رہے ہوتے ہیں. اس کے اندر آپ گھر میں جب پینٹ کراتے ہیں 2 مہینے آپ کا جینا مشکل ہو جاتا ہے اس کی بدبو سے، اس کے فیوم سے. یہ اور پھر گلی محلے میں آپ کی آگ جل رہی ہوتی ہے، پتوں کو آگ لگا رہے ہوتے ہیں، اور روتھ لیس جلائی. پہلے ہوتا تھا پتوں کی کھاد بناتے تھے، اب آگ لگا دیتے ہیں. لیکن یہ بات دیکھیے اجمل صاحب، ہم کو بہت بڑا انڈسٹریل ملک نہیں ہے کہ جو بہت زیادہ ایمٹ کر رہا ہو کاربن. جلانے والی جو لکڑی ہے وہ بھی بہت زیادہ استعمال نہیں ہوتی. اینٹیں، یس اینٹوں کے بھٹے میں کوئلہ وغیرہ ہم استعمال کرتے ہیں. اگر ہم دیکھیں تو ہم کو کنٹریبیوٹ تو نہیں کر رہے پولوشن میں، لیکن ہم ریسیو زیادہ کر رہے ہیں. میری بات سنیں، نہیں یہ آپ کسی روڈ پہ چل جائیں، آپ کی انکروچمنٹ، رکشے وداؤٹ چیکنگ ان کا دھواں نکل رہا ہے، گاڑیوں کا دھواں نکل رہا ہے. اور پھر کنسٹرکشن ورک جہاں ہوتا ہے نا دنیا جہان میں، وہاں پہ پانی کا سپرے ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ سڑک بن رہی ہے، سارے مٹی اوپر جا رہی ہے.
तो ये जो काम है जो जिसको रोकना चाहिए उसकी हमारे इसके कहते हैं प्रिवेंटिव मेजर्स। हम आ जाते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स पे 3 साल 9 महीने सोते हैं, 3 महीने हम अपने काम पे, और ये इतना फैटल है कि यू कांट इमेजिन। जब तक हम पूरा साल काम नहीं करेंगे, एक प्रॉपर तरीके से नहीं करेंगे ना हमारा अच्छा, फिर वो फैक्ट्रियां जब भी लगेंगी उनका एक सोशल कोऑपरेटिव सेक्शन है, जो आप जब भी कोई पेट्रोल पंप लगाएगा, फैक्ट्री लगाएगा, उनके ये हमारी क्लास में है कि उन्होंने इतने एकड़ जंगल लगा के 3 साल दरख्त बड़े करने हैं। अच्छा, अब वो भी काम नहीं हो रहा, कोई दरख्त नहीं लग। अब साइंटिफिक मैनेजमेंट दरख्तों की देखें, हवा में कार्बन डाइऑक्साइड जिसको जज़ब करनी है और जज़ब करके फिर उसको जमा करना है तने ने, तना मोटा होना है, ठीक है ना। वो हमने साइंटिफिक मैनेजमेंट करके डंडा फॉरेस्ट्री पे आ गए हैं, ब्रीक झाड़ियां लगा दी हैं, वो ऑक्सीजन अब्जॉर्ब जरूर करते हैं लेकिन जमा नहीं कर पाते। लास्ट ये बताइएगा कि ये जो गवर्नमेंट ने इक़दाम लिए हैं कि कुछ हॉटस्पॉट्स करार दे दिए लाहौर में कि शिमला पहाड़ी और इसके 1 किलोमीटर के इर्द गिर्द हमने सारी एक्टिविटी रोक दी है, क्या इससे कोई फायदा होगा? कोई फायदा नहीं होगा, ये जस्ट वेस्टेज ऑफ मनी, जस्ट वेस्टेज ऑफ टाइम। मैं पिछले 6-7 साल से ये प्रोग्राम कर रहा हूँ। जब तक आप इसका स्मॉग एक्ट नहीं बनाएंगे और प्रिवेंटिव मेजर्स नहीं लेंगे, हमें पूरा साल इसके लिए काम करना होगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया अजमल रहीम साहब हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम का वक्त खत्म। नाज़रीन, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल, अल्लाह ने के काम।